کورونا وائرس سے متاثر ہونے والے زیادہ تر افراد کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ بغیر کسی پیچیدگی کے ان کی صحت بحال ہو جاتی ہے، تاہم متاثرہ افراد کی ایک مخصوص شرح میں طبی پیچیدگیاں ہو سکتی ہیں۔ تاحال سامنے آنے والے مشاہدات کے مطابق ان میں وہ افراد زیادہ شامل ہیں جو 60 سال سے زیادہ عمر کے ہیں یا وہ جن میں پہلے سے کوئی مرض پایا جاتا ہے۔ اس صورت میں ان متاثرہ افراد کو طبی امداد کی ضرورت ہوتی ہے۔ کووڈ-19 کے بارے میں تاحال زیادہ معلومات میسر نہیں، تاہم اس کی ایسی علامات جن کو خطرناک قرار دیا جا رہا ہے ان میں سانس کی روانی میں تکلیف کی شکایات اور نظام تنفس میں انفیکشن شامل ہے۔ مگر کیا ایسے تمام افراد کو وینٹیلیٹر یا مصنوعی نظام تنفس کی بھی ضرورت ہوگی؟ اور کیا کورونا کی صورتحال میں پاکستان خصوصاً صوبہ پنجاب میں یہ موضوع تعداد میں دستیاب ہیں بھی یا نہیں؟ کووڈ-19 کے مریض میں یہ صورتحال پیدا ہو سکتی ہے، لیکن وینٹیلیٹر پہلے ہی پاکستان میں ضرورت سے انتہائی کم تعداد میں میسر ہیں۔ وینٹیلیٹر پاکستان میں مقامی طور پر تیار نہیں ہوتے اور درآمد کرنے پڑتے ہیں، اس لیے یہ مہنگے ہیں۔ متاثرہ افراد کو وینٹیلیٹر کی ضرورت کب پڑے گی؟ پنجاب حکومت نے کووڈ-19 کے حوالے سے جو اصول ترتیب دیے ہیں ان میں کسی مشتبہ مریض کو سنبھالنے کا طریقہ کار بھی شامل ہے۔ اس کے مطابق مشتبہ مریض کو ماسک دے کر مخصوص کی گئی جگہ پر پہنچایا جاتا ہے، یہاں اس کا فلو وغیرہ کا علاج شروع کیا جاتا ہے اور ساتھ ہی اس کے جسم سے حاصل کیے گئے نمونے کو کووڈ-19 کے ٹیسٹ کے لیے بھجوا دیا جاتا ہے۔ اگر مریض میں علامات کے بگڑنے کے شواہد موجود نہیں تو اسے علیحدگی میں رکھا جاتا ہے، اور اگر ہیں تو اسے ہائی ڈیپینڈنسی یونٹ یعنی HDU بھجوا دیا جاتا ہے۔ اب ان دونوں جگہوں پر مریضوں کا مشاہدہ کیا جاتا ہے کہ کیا مریض کی علامات میں بہتری آ رہی ہے یا نہیں۔ اگر مریض کی حالت میں بہتری نہیں آ رہی، یعنی اس کی نبض کی رفتار 100 سے زیادہ ہے اور بلڈ پریشر 100 سے کم ہے یا اندرونی اعضاء کے غیر فعال ہونے کا خطرہ ہے، تو اسے وینٹیلیٹر سپورٹ پر لگایا جاتا ہے۔ وینٹیلیٹر کیا ہے اور کیا کرتا ہے؟ وینٹیلیٹر بنیادی طور پر ایک ایسی مشین ہے جسے مصنوعی نظام تنفس کہا جا سکتا ہے۔ یہ انسان کے پھیپھڑوں میں آکسیجن داخل کرتا ہے اور جسم سے کاربن ڈائی آکسائڈ کا اخراج کرتا ہے۔ یہ بذات خود کسی بیماری کا علاج نہیں، بلکہ کسی علاج کے دوران اس وقت استعمال کیا جاتا ہے جب مریض کو سانس لینے میں دشواری ہو یا وہ خود سے سانس ہی نہ لے پائے۔ ان میں نمونیا بھی شامل ہے جو کورونا کی بدترین علامت میں سے ایک ہے۔ ہسپتال میں ماہر ڈاکٹروں کی زیر نگرانی وینٹیلیٹر کو ایک ٹیوب کی مدد سے مریض کے نظام تنفس سے جوڑ دیا جاتا ہے۔ زیادہ تر وینٹیلیٹرز کو چلنے کے لیے بجلی کی ضرورت ہوتی ہے، تاہم چند کو بیٹری کی مدد سے بھی چلایا جا سکتا ہے۔ وینٹیلیٹر کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ مریض کو اس وقت تک سانس کی فراہمی ممکن بنائی جاتی رہے جب تک وہ اس کو لاحق مرض سے باہر نہیں آ جاتا۔ کسی متعدی بیماری کی وجہ سے یہ دورانیہ چند دنوں پر بھی محیط ہو سکتا ہے۔ کیا پاکستان میں وینٹیلیٹر آسانی سے میسر ہیں؟ وینٹیلیٹر مقامی طور پر پاکستان میں تیار نہیں ہوتے اور انہیں درآمد کرنا پڑتا ہے، اس لیے ان کی قیمت کافی زیادہ ہوتی ہے۔ ایک عام چھوٹا سا وینٹیلیٹر بھی 10 سے 15 لاکھ سے شروع ہوتا ہے اور 50 لاکھ روپے مالیت تک بھی چلا جاتا ہے۔ ان کو چلانے کے لیے بجلی کا خرچ اس کے علاوہ ہے۔ شاید یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں پہلے ہی وینٹیلیٹر ضرورت سے انتہائی کم ہیں۔ پاکستان میں کورونا کی صورتحال میں کتنے وینٹیلیٹر میسر ہوں گے؟ کورونا کے ممکنہ پھیلاؤ کو روکنے کے لیے حکومت پنجاب نے صوبے کے تمام اضلاع کے اندر مختلف ہسپتالوں میں کورونا کے ہائی ڈیپینڈنسی یونٹ قائم کیے ہیں، جن میں آئسولیشن سینٹر بنائے گئے ہیں۔ محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ پنجاب کے کورونا کے حوالے سے کی جانے والی تیاریوں پر مشتمل کتابچے میں دیے گئے حالیہ اعداد و شمار کے مطابق لاہور کے سروسز ہسپتال میں قائم آئسولیشن سینٹر کے پاس 6 سے 8 وینٹیلیٹر موجود ہیں۔ سب سے زیادہ گجرات کے عزیز بھٹی شہید ٹیچنگ ہسپتال میں 15 وینٹیلیٹر موجود ہیں، اسی طرح بہاولپور میں 7، راولپنڈی میں 6 سے 8، اکاڑا میں 8، میاں والی میں 5، رحیم یار خان میں 6، جبکہ زیادہ تر جگہوں پر 1 یا 2 وینٹیلیٹر موجود ہیں۔ بکر، جنگ، قصور اور لودھرا کے ہسپتالوں میں قائم ہائی ڈیپینڈنسی یونٹ میں ایک بھی وینٹیلیٹر موجود نہیں ہے۔